सालिहा, नेकी करने में जल्दी करो, अन करीब ऐसा जमाना आएगा कि लोग रात को मोमिन होंगे, सुबह को काफिर हो जाएंगे, सुबह को मोमिन होंगे, शाम को काफिर हो जाएंगे। और आगे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, चंद रुपयों के लिए, चंद माल के लिए आदमी अपने दीन को बेच देगा। ऐसे जमाने के आने से पहले हुजूर फरमाते हैं नेकी में जल्दी करो। आप जरा मुझे बताओ, सुबह से लेकर रात तक हम कितनी नेकियों को अपने दामन में जमा करते हैं और अपने दामन में गुनाहों को कितना जमा करते हैं। हमारी तबीयत में नेकियों का शौक कितना है, तो हमारा विजदान अंदर से जवाब देगा। हमारी जिंदगी नेकी के सिलसिले में सुस्ती में गुजरती चली जाती है और गुनाहों के सिलसिले में चुस्ती के अंदर गुजरती चली जाती है। कभी कभी ऐसा होता है, एक नेकी के एवज में बंदा बख्श दिया जाता है, और कभी ऐसा होता है कि नेकी और गुनाह के इक्वल होने के बाद बंदे को कोई कयामत में नेकी देता हुआ नजर नहीं आता। अब सुनिए आप, जो लोग नेकी को हल्का समझते हैं, मामूली समझते हैं, वो गौर से सुने। हजरत काब रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते, तफसीर रूहुल बयान के अंदर ये मौजूद है, कयामत के दिन एक औरत के आमाल को तोला जाएगा, तो नेकी और गुनाह दोनों बराबर हो जाएंगे। अल्लाह कयामत में इरशाद फरमाएगा, मेरी बंदी कहीं से एक नेकी लेकर के आ जा ताकि तेरी बख्शिश हो जाए। वो औरत जिसको पूरा यकीन था कि दुनिया में मेरा बेटा कभी मेरी मामूली तकलीफ भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था, आज मैं अगर मैदान महशर में अपने बेटे को पालूं तो मेरा बेटा जरूर मुझे एक नेकी अता करेगा। हजरत काब रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते, मैदान महशर में वो तलाश करने निकलेगी अपने बेटे को, बेटा मिल जाएगा। मां अपने बेटे से कहेगी, मेरे बेटे, मेरी नेकियां और गुनाह दोनों इक्वल हो चुके हैं, एक नेकी मुझे दे दे ताकि तेरी मां की बख्शिश हो जाए। वो बेटा जो मां के सर के दर्द को बर्दाश्त नहीं कर सकता था, वो बेटा जो मां की आंख में कभी आंसू देखना गवारा नहीं करता था, वो बेटा जो मां को हमेशा मुस्कुराता हुआ देखना चाहता था, वही बेटा कयामत में जब मां कहेगी बेटा मुझे एक नेकी दे, तो बेटा कहेगा मां आज के दिन में तेरी कोई मदद नहीं कर सकता, इसलिए कि अभी मेरा ही हिसाब नहीं हुआ है। अब मार्च करेगी, मेरे लखते जिगर, 9 महीने तक मैंने तुझे अपने शिकम में उठा करके रखा, बेटे उसका वास्ता मुझे एक नेकी दे दे, तेरी मां जन्नत में चली जाएगी। बेटा कहेगा मां आज के दिन में तेरी कोई मदद नहीं कर सकता। मां कहेगी 2 साल तक मैंने तुझे दूध पिलाया, तेरी नजासतों को साफ किया, तेरे लिए मैंने रातें जाग जाग करके गुजारी हैं, मेरे बेटे मुझे एक नेकी अता कर दे। बेटा कहेगा मां आज के दिन में तेरी कोई मदद नहीं कर सकता। हजरत काब रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जो लोग नेकी को हकीर समझते हैं, सुन लें कयामत में कोई भी महबूब उन्हें काम नहीं आ सकता। आज बहुत सारे बाप ऐसे मिलेंगे जो अपने बेटे के मुस्तकबिल को ताबना करने के लिए और कभी उन्हें अच्छा लिबास ज़ेब तन कराने के लिए और उन्हें अच्छी गाड़ियां दिलाने के लिए
نہ حلال کی تمیز کرتے ہیں نہ حرام کی تمیز کرتے ہیں، سن لو یہ اولاد قیامت میں تمہیں کام نہیں آئے گی۔ یوم لا ينفع مال ولا بنون، نہیں نفع پہنچائے گی یہ اولاد۔ کون سی اولاد نفع پہنچائے گی؟ جس اولاد کو تم نے دین سکھایا۔ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ایک شخص کے درجے کو قیامت میں بلند کیا جائے گا، وہ عرض کرے گا مولا میری نیکیاں تو ایسی نہ تھیں کہ میرے درجے کو بلند کیا جاتا، میرے کریم بتا تو صحیح میرا درجہ کیوں بلند کیا جا رہا ہے؟ میرا رب ارشاد فرمائے گا تیرے دامن میں تو اتنی نیکیاں نہیں تھی، لیکن تو پیچھے جو تیری نیک اولاد چھوڑ کر کے آیا نا، وہ تیرے لیے مغفرت کی دعا کرتا ہے، جس کی وجہ سے آج تیرے درجے یہاں پر بلند ہو رہے ہیں۔ اپنی اولاد کو دین سے دور رکھنے والوں، دنیا دار اولاد مرنے کے بعد کام نہیں آئے گی۔ ارے یہ دنیا دار اولاد جو ہوتی ہے نا، انہیں تو نماز جنازہ کی دعا بھی یاد نہیں ہوتی کہ تمہارے مرنے کے بعد تمہارے لیے مغفرت کی دعا بھی کر سکیں۔ اے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، نیکیوں کے حریص بن جاؤ، نیکیوں کے لالچی بن جاؤ۔ چھوٹی نیکی بھی کرنے کو ملے تو چھوٹی سمجھ کے چھوڑو مت، ہو سکتا ہے یہی نیکی اللہ قبول فرما کر نجات کا ذریعہ بنا دے۔ اور کسی چھوٹے گناہ کو چھوٹا سمجھ کے کرو مت، ہو سکتا ہے کہ یہی گناہ جہنم میں جانے کا سبب بن جائے۔ تو اللہ والوں کی صحبت سے جو جذبہ ملتا ہے، وہ نیکی کرنے کا جذبہ ملتا ہے، عمل کا جذبہ ملتا ہے، اس لیے کہ وہ خود باعمل ہوتے ہیں، انہیں دیکھ کر عمل کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ تو حضرت ابن حاتم اسم نے عرض کیا حضور میں نے پہلی بات جو سیکھی وہ یہ کہ سارے محبوب ایک وقت آتا ہے کہ ساتھ چھوڑ دیتے ہیں سوائے نیک عمل کے۔ آپ کی صحبت سے میں نے یہ پایا اور تب سے میں نیک عمل کی طرف اپنی توجہ کو مبذول کر رہا ہوں اور نیکیاں کرنے میں اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کرتا ہوں۔ یہ پہلی بات۔ کیا آپ سمجھ گئے؟ سمجھ میں بات آئی؟ آج سے کیا کریں گے آپ؟ بولیے۔ کریں گے نا انشاءاللہ؟ کسی نیکی کو چھوٹی سمجھ کے چھوڑو مت، یہاں تک کہ سلام میں بھی پہل کیا کرو۔ یہ مت سوچنا کہ یہ میرا نوکر ہے، اس کو میں کیوں سلام کروں، یہ مجھے سلام کرے۔ یہ میرا شاگرد ہے، میں اسے کیوں سلام کروں، یہ مجھے سلام کرے۔ یہ میرا مرید ہے، میں اسے سلام کیوں کروں، یہ مجھے سلام کرے۔ یہ نہیں کہ یہ میری بیوی ہے، میں اسے سلام کیوں کروں، یہ مجھے سلام کرے۔ یہ میرا بچہ ہے، میں اسے سلام کیوں کروں، یہ مجھے سلام کرے۔ نہیں، جو سلام میں پہل کرے گا وہ جنت میں بھی پہلے چلا جائے گا۔ نیکی میں پہل کرو۔ خود رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے مدینے کے ننھے سے بچے کہتے ہیں ہم نے زندگی بھر یہ حسرت اپنے سینے میں جمائے رکھی کہ ہم حضور کو پہلے سلام کریں، لیکن خدا کی قسم کبھی حضور نے ہمیں پہلے سلام کا موقع ہی نہیں دیا، بلکہ مدینے کے تاجدار ہمیں سب سے پہلے سلام کیا کرتے تھے۔ سلام کرنے سے عزت گھٹتی نہیں، عزت بڑھ جایا کرتی ہے۔ اب یہاں ایک مسئلہ بھی بتا دوں، جو لوگ رزق کی تنگی کی شکایت کرتے ہیں ان کو ایک عمل بتا دوں۔ آپ جب بھی اپنے گھر میں داخل ہوا کریں، گھر میں کوئی ہو یا نہ ہو، آپ گھر میں داخل ہوتے وقت بلند آواز سے السلام علیکم کہا کریں، کوئی ہو یا نہ ہو، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھا کریں اور پھر سورہ اخلاص کی تلاوت کر لیں۔ انشاءاللہ گھر میں کبھی فاقہ آئے گا ہی نہیں۔